کے کپڑے لہراتے رہے، کس طرح انسٹالیشنز کے اوپر حملے کیے گئے، تو اس کے بعد سوال یہ بنتا ہے کہ اب کس کیس کی یا کس چیز کا انتظار ہے؟ یہ کنفیشن تو ان کی جماعت کے اپنے لیڈران نے اور انہوں نے خود آج جرنلسٹ کے سامنے کیا، اور ہر آنے والے دن میں ہر ایک واقعہ، ہر ایک چیز جو نہیں آتی ہے، رونما ہوتی ہے، وہ پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے کی جا رہی ہے، پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے کی جا رہی ہے۔ وہ اس لیے، کیا یہ نہیں خود دیکھتے کہ آج جو حالات ہیں ملک کے، کہ روز ہمارے ملک میں پاکستانی سولجرز کس طرح شہید ہو رہے ہیں؟ کیا وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ہر آنے والے دن میں پاکستان کس طرح مشکلوں سے درپیش انسیڈنٹس میں آگے بڑھ رہا ہے، لیکن اس کو کمزور کرنے کی بات کی جاتی ہے اپنی افواج کے اور اپنے انسٹیٹیوشنز کے اوپر حملہ کرنا پاکستان کو کمزور کرنے کی بات ہے۔ یہ پاکستان کو اکنامیکلی اور ملٹرلی کمزور کرنے کی ایک سازش ہے، اور یہ وہی سازش ہے جو پچھلے کچھ سالوں سے ہم بار بار دیکھ رہے ہیں۔ وہ شکلیں بدل کر، باتیں بدل کر ہمارے سامنے آ رہی ہے۔ وہ کبھی پاکستان کے اندر سے آواز آتی ہے اور کبھی پاکستان کے باہر سے آواز آتی ہے۔ کبھی ایک ملک میں بیٹھے ہوئے ان کے لوگوں کی جو ڈیجیٹل ٹیررزم ہے اس کے تھرو آواز آتی ہے، اور کبھی کسی اور فورم کو یوز کیا جاتا ہے۔ کیا ان کو نظر نہیں آتا کہ 2023 میں کچھ دہشت گردی سے شہید ہونے والے لوگ، ان کی تعداد 1524 تھی، اور اسی سال آپ کے جو زخمی تھے وہ 1423 تھی؟ یہ آلموسٹ ڈبل ہوئی اس کے پچھلے سالوں سے۔ ابھی خالی 2024 کا شروع ہی ہوا ہے تو 520 سے زیادہ لوگ دہشت گردی کے انسیڈنٹس میں شہید ہو چکے ہیں، اور ہمارے 150 سے زیادہ آرمی کے آفیسرز اور نوجوانوں نے اور سولجرز نے اپنی جان دی ہے۔ کیا یہ لوگ اپنی جان جو ہے، اور یہ آپ دل پہ ہاتھ رکھ کر بتائیں، کیا یہ 30 یا 40 ہزار روپے تنخواہ کے لیے اپنی جان دیتے ہیں، یا پینشن کے لیے اپنی جان دیتے ہیں؟ یہ اپنی جان دیتے ہیں اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے لیے، یہ اپنی جان دیتے ہیں اس لیے کہ ہمارا کل سنور جائے، یہ اپنی جان دیتے ہیں اس لیے کیونکہ یہ شہادت کے رتبے کو سمجھتے ہیں اور اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں۔ لیکن ان کے ان ریٹرن ہم ان کے میموریلز پہ حملے کروائیں، ہم ان شہداؤں کی فیملیوں کو ان کا مذاق اڑوائیں، لیکن جتنی مرضی اس طرح کی یہ چیزیں کر لیں، یہ روز پریس کانفرنسیں کر کے کہہ دیں، کبھی کس کا نام لیں، کبھی کس کا نام لیں، لیکن یہ جو شہداؤں کی جو خاندان بھی ہیں جن کے یہ بچے شہادتیں نوش کرتے ہیں، دے امبریس اٹ ہیپلی۔ اگر آج پاکستان کے خلاف جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، اور اسپیشلی یہ جو ڈیجیٹل ٹیررزم کے تھرو، کہ اگر پاکستان کمزور ہوگا، ہماری افواج کمزور ہوگی، تو کوئی جماعت اس ملک میں سیاست نہیں کر سکے گی۔ اگر پاکستان کمزور ہوگا تو کوئی پارلیمنٹ نہیں چل سکے گی، نہ اکنامک سٹیبلٹی آئے گی، نہ جو 250 ملین لوگ ہیں جن کے لیے ہم نے اپنی سیاست قربان کی، جن کے لیے ہم حکومت میں بیٹھ کر آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ کیا، جن کے لیے آپ کے شہداؤں نے اپنی جانیں دی، وہ تمام چیزیں رائے گاہ جائیں گی۔ سوال یہ بنتا ہے کہ کیا آپ پاکستان کو ایک ویک سٹیٹ بنانا چاہتے ہیں؟ اور یہ سوال کسی جماعت سے نہیں، یہ اکراس دا بورڈ آل سب انسٹیٹیوشن سے بھی ہے۔
کہ کیا جو بنو کا واقعہ تھا وہ ہماری نظر کے سامنے نہیں ہے کہ کس طرح ایک واقعہ ہوتا ہے آپ کے ملک کے خلاف، آپ کے ملک میں دہشت گردی پھیلائی جاتی ہے، آپ کے سولجرز کی جان لی جاتی ہے، ایک پر امن پروسیشن میں بندے گھسا کر آپ جانے لیتے ہیں، پاکستان کے جھنڈے کو کسی اور ملک میں اتار کر پاؤں کے نیچے روندا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد ہم ایسی کانٹروورشل سٹیٹمنٹس دے کہ جنہوں نے روندا ہے وہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، یا کچھ ان کے لیڈرز پھر ایسی سٹیٹمنٹس دیں کہ وہ ہمارا حصہ ہیں، جو پاکستان کو جھنڈا پاکستان کے جھنڈے کو جلائے گا وہ ہمارا حصہ کبھی نہیں ہو سکتا، جو پاکستان کو آگ لگائے گا، جو ہمارے شہداؤں کے مجسموں کو آگ لگائے گا وہ ہمارا حصہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ پاکستان آج جس بحران سے گزر رہا ہے، کبھی ہم بھوک ہڑتال کی بات سنتے ہیں، کبھی ہم پاکستان کو بند کرنے کی بات سنتے ہیں، لیکن کبھی ان سے کوئی پوچھے کہ آپ غریب کی آواز بننے کے لیے کوئی لیجسلیشن کی بات کیوں نہیں کرتے؟ آپ 11 سال سے کے پی میں بیٹھے ہوئے ہیں، 11 سال سے، 11 سے 12 سال ہو گئے ہیں، آپ ایک کمپیریٹو انالیسس کر لیں پنجاب کا اور کے پی کے کا، کیا انہوں نے ایک بڑا پروجیکٹ بھی گنوا سکتے ہیں؟ ایک بڑا پروجیکٹ بتا سکتے ہیں جو کہ انہوں نے کیا، اور جو کیا اس میں کوتاہی در کوتاہی، خرابی در خرابی؟ یہ ایک نعرہ لے کے آئے تھے، اور وہ نعرہ تھا کرپشن کا نعرہ، وہ نعرہ تھا کہ پاکستان سے کرپشن کو ختم کرنا ہے۔ پوری دنیا میں جا کر انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ پاکستان میں انجینئرز ہیں، یہ نہیں بتایا کہ پاکستان میں ڈاکٹرز ہیں، یہ نہیں بتایا کہ پاکستان میں نرسز ہیں، انہوں نے بتایا کہ ہمارے ملک میں کرپٹ لوگ ہیں، انہوں نے بتایا ہمارا ملک کرپٹ ہے، جس کو ہاتھ ملایا بتایا کہ ہمارے پیچھے جو 250 ملین لوگ کھڑے ہیں وہ کرپشن کے مارے اور کرپٹ لوگ ہیں۔ انہوں نے پاکستان کی نیگیٹو پروپیگنڈا کیا ہر جگہ، وہ کس لیے کیا؟ کیونکہ پاکستان کو کمزور کرنا چاہتے تھے۔ ایک سٹیٹمنٹ میں مجھے ان سے کوئی پوچھ کے بتائے کہ آپ پاکستان کی ہسٹری میں ایسا ہوا کبھی کہ آپ نے ایک سٹیٹمنٹ دی اور آپ کی انٹرنیشنل ایئر لائنز ایک بس سروس بن گئی، پوری دنیا میں بین ہو گئی، پوری دنیا میں اس کے پائلٹس کو بند کر دیا، لیکن کوئی سوال نہیں اٹھاتا اور کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ مجھے بتائیں اس کے پیچھے کانسپریسی نہیں ہے کہ پاکستان کو انٹرنلی اور ایکسٹرنلی کمزور کیا جائے؟ میں نے کل بھی کہا کہ اگر بی ایل اے وہ کام کرے اور دہشت گردی جو کرنے والی تنظیمیں ہیں وہ کام کریں، پاکستان کے مخالف پاکستان کے جھنڈے جلائیں، پاکستان کے خلاف باہر کے ملکوں میں اگر نعرہ لگائیں، تو ہم ان کو بین کرتے ہیں، ان کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن کہتے ہیں۔ اور کیونکہ لوگ، کچھ لوگ انگریزی بول کر، کوٹ پہن کر پاکستان کو گالی دیں، پاکستان کو کمزور کریں، 570 ارب روپیہ استعمال کریں ڈیجیٹل ٹیررزم کے اوپر، پاکستان کو اپنا موقف بنانے کے لیے اور پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے، اور دیو گو سکاٹ فری اونلی بیکاز کہ وہ انگریزی بہتر بول سکتے ہیں۔ پاکستان ایک مشکل سٹیٹ سے گزر رہا ہے، اور عمران خان کی جو مینٹیلٹی ہے وہ آج بھی وہی ہے جو کل تھی، وہ ایک موب مینٹیلٹی ہے، پاکستان کو آگ لگانے کی مینٹیلٹی ہے۔ وہ مینٹیلٹی یہ ہے کہ اگر میں وزیراعظم ہوں تو یہ پارلیمان ہے، اگر میں وزیراعظم نہیں ہوں تو پاکستان کو آگ لگا دو، پاکستان کو بند کر دو، پاکستان کے اداروں کو چلنے نہ دو، جو میرے اوپر انگلی اٹھائے اگر وہ فرد واحد اٹھائے تو اس کو بلیک میل کرو، اگر کوئی انسٹیٹیوشن اٹھائے تو اس کے اوپر حملہ کرو، اگر کوئی اور انسٹیٹیوشن اٹھائے تو اس کے گھر والوں کے اوپر حملہ کرو۔ لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود حکومت کسی سے بلیک میل نہیں ہوگی۔ پی ایم ایل این نے اپنا ایک بڑا پازیٹو رول پلے کیا ہے ان تمام چیزوں میں، میاں شہباز شریف صاحب کی دن رات کی کاوشوں کے بعد پاکستان آج بہتری کی طرف بڑھ رہا ہے، دن رات کاوشوں کے بعد آئی ایم ایف سے ہمارا معاہدہ طے ہوا، اور اس آئی ایم ایف کے ساتھ جو یہ روز ہاتھ اٹھائے ہوئے ان کی جماعت دعائیں کر رہی تھی کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو، کبھی یہ کہہ رہے تھے پاکستان ایک ہفتے میں ڈیفالٹ ہو رہا ہے،
कभी ये कहते थे पाकिस्तान 15 दिन में डिफॉल्ट हो रहा है, और जब आज इनके तवक्को से बढ़कर जब पाकिस्तान ने आईएमएफ के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, पाकिस्तान स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है, तो फिर ये पाकिस्तान को कमजोर करने की बात करते हैं, फिर ये पाकिस्तान को कमजोर करने की बात करते हैं, कभी अपने धरनों का धमकी देकर, कभी भूख हड़ताल की धमकी देकर, और कभी उन लोगों के साथ खड़े होने की धमकी देकर कि जो पाकिस्तान को कमजोर करते हैं। यह हमारी ड्यूटी नहीं है खाली अकेली कि हम पाकिस्तान की लड़ाई लड़े। पाकिस्तान की लड़ाई हर जमात, हर इंस्टीट्यूशन ने लड़नी है, और अगर हम सब मिलकर यह लड़ाई लड़ेंगे तो यह हम जीत सकेंगे। यह सब हम मिलकर इकट्ठे होकर एक आवाज बनकर, एक कौम बनकर, अगर हम पाकिस्तान की आवाज बनेंगे, जो उस पर जरब लगाए हुए हैं उसके ऊपर मरहम रखेंगे, जो उसके जहां से खून बह रहा है उन जख्मों को साफ करेंगे, तो पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है। और अगर हम डिवाइड एंड रूल की बात करेंगे, इस मुल्क को कमजोर करने की बात करेंगे, इस मुल्क में अपनी अफवाज को कमजोर करने की बात करेंगे, अपने इंस्टीट्यूशन को कमजोर करने की बात करेंगे, तो यह मुल्क भी नहीं आगे बढ़ सकता और ना सियासत बढ़ सकती है। और इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मियां शहबाज शरीफ साहब की लीडर भी ये मुल्क निकलेगा। जो पाकिस्तान को बचाने के लिए ऑपरेशंस हैं वो ऑपरेशंस कंडक्ट किए जाएंगे, जो पाकिस्तान को तोड़ने की बात करते हैं उन लोगों के खिलाफ, जो पाकिस्तान में तकसीम करने की बात करते हैं उन लोगों के खिलाफ, जो फिरके वारियत की बात करते हैं। और इंशाअल्लाह ये जो पाकिस्तान का रोल है, ये सब इंस्टीट्यूशंस मिलकर पाकिस्तान को इकोनॉमिकली स्टेबलाइज करेंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान को हम बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे। शुक्रिया। कारगिल साहब, ये बता दें कि आपने कहा बन्नू वाला वाक्य बताया, वो खुद कहते हैं कि कुछ ऐसे नासर आए थे जो यानी कि अमन मार्च था उसको खराब किया गया, तो इस पे अगर आप आपकी हुकूमत है यहाँ पर आप डिजिटल को इंक्वायरी करा रहे हैं। दूसरा ये बता दें कि दो से तीन बार आपने कह दिया डिजिटल के लिए दहशतगर्दी, डिजिटल का बता दें कि दहशतगर्दी क्या है, उसकी अगर आप खुल के वजाहत भी कर दें पास क्या है। देखिए, डिजिटल टेररिज्म है ही ये कि आप पाकिस्तान के बाहर बैठकर पाकिस्तान के अंदर बैठकर अपनी रियासत को कमजोर करो, पाकिस्तान के खिलाफ वो प्रोपेगेंडे करो और दुनिया में बनाकर बेचो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू, जो पाकिस्तान की बुनियादों को कमजोर करें, दुनिया में पाकिस्तान का एक गलत इमेज लेके जाएं। और जो लोग ये करते रहे हैं उनके लिए कोई टॉलरेंस नहीं होगी। ये कभी पाकिस्तान को इंटरनली कभी एक्सटर्नली कमजोर करने की बात करते हैं, कभी आपके अफवाज को और कभी आपके प्राइम मिनिस्टर को और कभी मुल्क के इंस्टीट्यूशंस को। This will not be accepted at any cost. और दूसरी, आपने जो बात की बनू के वाकये की, देखिए ये इनका एक वतीरा बन गया है, और वतीरा ये है कि आप कोई चीज करो उसके बाद उसको एक बंदा कंडेम कर दे, 50 उसको सपोर्ट करें, चीज को कॉन्ट्रोवर्शियल कर दो और फिर कहो हमने क्या किया है। आपके बंदे, अपने बंदे आप उसमें भेज दें और उसके बाद आप उनको चीफ मिनिस्टर हाउस में उनको प्रोटेक्शन दें क्योंकि उनको अकाउंटेबल ना हो, आपके श्रोताओं के ऊपर गोलियां चलें और फिर आप कहें कि हमने क्या किया है। ये हर चीज में इन्वॉल्व होते हैं और फिर उसके बाद कहते हैं कि हमारी क्या इन्वॉल्वमेंट है, इसमें कमीशन बना दो। मुझे बताएं कि क्या 9 मई में कमीशन बनने की अब जरूरत है कि जब वीडियोज आपके सामने, इनके कन्फेशन आपके सामने, इनके लोगों को प्रवोक करते हुए आपके सामने, किस चीज का कमीशन बनाया जाए? कि क्या इनकी कमीशन इसलिए कि इनको और टाइम दिया जाए कि पाकिस्तान को रोज कमजोर करें, या इनको और ताकत दी जाए कि पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस को कमजोर किया जाए? तो शाह साहब, ये बताइएगा कि आज जो डिजिटल दहशतगर्द हैं, कल तक ये जहां से तरबियत ले रहे थे या इनकी जो ट्रेनिंग कर रहे थे उस वक्त आप भी इनके मुखालिफ थे, अब जो नतीजे सामने आए हैं तो सारे खड़े हो गए हैं और वो खुद भी जो तरबियत देने वाले हैं वो भी इनके खिलाफ महाजारा हो गए। क्या उस वक्त आपने इन्विजन नहीं किया था कि ये क्या होने जा रहा है? कल जब आप लोगों के खिलाफ थे तो उस वक्त तक तो आप तंकीद कर रहे थे, आज आप दूसरी साइड पे खड़े हो गए। देखिए, पॉलिटिकल जमातों की लड़ाई पॉलिटिकल जमातों तक हो तो अच्छी लगती है, अगर पॉलिटिकल जमातों की आपस में जो डिफरेंसेस हैं वो आपस में रहें तो ठीक लगते हैं, लेकिन आप अपनी हदें क्रॉस कर जाओ,
آپ اپنے لوگوں کو ڈیجیٹل ٹیررزم کے تھرو پرووک کرو کہ شہداؤں کے مجسمے جلاؤ، آپ ان کو پرووک کرو کہ ایک سٹیٹمنٹ آئے اور آپ اس کے خلاف ان کو غداری کے سرٹیفکیٹس دو، آپ روز بیٹھ کے اپنے سپاہ سالاروں کو اور اپنے عام فورسز کے جو آفیسرز ہیں ان کے اوپر تنقید کرو، اپنے شہداؤں کی شہادتوں کا مذاق اڑاؤ، تو یہ اگر ڈیجیٹل ٹیررزم نہیں ہے تو پھر کیا ہے ٹیررزم؟ میں اسی لیے کہتا ہوں کہ جب کیونکہ صرف یہ انگریزی بول کے وہ کام کرتے ہیں جو دوسرے اور طریقوں سے کرتے ہیں تو دے ول دے کی ناٹ گو سکاٹ فری۔ صاحب 9 مئی کا بار بار ذکر ہو رہا ہے اور 9 مئی کے اپنے واقعات کا جائزہ لیں تو وہ تمام تر لوگ جو نامینیٹڈ تھے یا نامعلوم تھے وہ گرفتاریاں بھی ہوئی اور بیشتر تو اب تو زمانت پر باہر آ رہے ہیں، کون سا عمر مانے ہے کہ اس سال گزرنے کے باوجود بھی پروسیکیوشن جو ہے اپنا پورا کام نہیں کر سکی اور ان تمام لوگوں کو جن نے یہ ہیلپ کیا ہے ان کو سزا نہیں ہو پا رہی؟ دیکھیے میں نے جس طرح پہلے کہا کہ یہ دس از ناٹ دا ڈیوٹی، خالی ہماری ڈیوٹی نہیں ہے پی ایم ایل این کی، ان لوگوں کو اکاؤنٹیبل کرے جو ملک کو کمزور کر رہے ہیں، ان لوگوں کو اکاؤنٹیبل کرے جو پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں، جو پاکستان کی اکنامک اسٹیبلٹی کو کمزور کر رہے ہیں، یہ تمام انسٹیٹیوشنس کا کام ہے، وہ اکراس دا بورڈ۔ دیکھیں آپ کے پولیٹیکل ڈفرینسز ہیں، آپ کی پولیٹیکل رائے الگ ہو سکتی ہے، لیکن پاکستان کے لیے سب کی رائے ایک ہے اور وہ یہ ہے کہ یہ ملک ہے تو ہم ہیں اور اس ملک کے ساتھ ہماری سیاست ہے، اور تمام انسٹیٹیوشنز بھی تب ہیں یا ان کی اسٹرینتھ بھی تب ہے کہ جب یہ تمام انسٹیٹیوشنز اپنے ملکی مفاد کے لیے ملک کے لیے اکٹھے ہوں، جب آپ ان کو کبھی سٹے آرڈرز کے پیچھے کبھی کس آرڈر کے پیچھے جب وہ چھپتے ہیں تو پھر آپ اپنے ملک کو کمزور کرتے ہیں، آپ اپنے انٹرنل ایکسٹرنل ففتھ جنریشن وارفیئر میں آپ ان کو کمپیٹ نہیں کر سکتے، ان لوگوں کو جو پاکستان کو کمزور دیکھنا چاہتے ہیں، پاکستان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں اور پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں اور ہر آنے والے دن میں کر رہے ہیں۔ تو جب تمام انسٹیٹیوشنز، جب ہم یہ بات کرتے ہیں تمام انسٹیٹیوشنز اگر سیم پیج پہ ہوں گے تو چیزیں بہتر ہوں گی اور آگے بڑھیں گے۔ تھینک یو۔ بتا دیں کہ یہاں پر دیکھنے کے نیشنل کرنسی لہر ایک دوبارہ آ گئی ہے، کل ڈی سی صاحب نے بھی کہا تھا، ہمیں ڈی سی صاحب نے کہ یہاں پر پاکستان کے اندر جو فورس ہے نا وہ بہت کم ہے جس کی وجہ سے سزا بھی نہیں مل سکتی، اس حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں کہ آپ کی حکومت بھی ہے کہ وہ جو دہشت گردی فورس ہے اس پہ اضافہ کرنے جا رہی ہے، کیا کریں گے؟ دیکھیں بالکل دہشت گردی کی جو ایک لہر ہے اور وہ اس کی سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ جب امریکہ کا جو انہوں نے اپنے فورسز کو اپنے لوگوں کو جب ریٹریکٹ کیا تو ایک بہت بڑا جو اسلحہ چیزیں وہ ان لوگوں کے ہاتھ دے کے چلے گئے جو پاکستان سے بڑے عرصے سے دشمنی کر رہے ہیں، جو پاکستان کو بڑے عرصے سے کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو بلوچستان میں انسرجنسی پھیلا رہے ہیں، جو پاکستان کو توڑنے کی بات کرتے ہیں، اور جب آج وہی لوگ اتنے اکوپڈ ویپنز، ہیلی کاپٹرز اور ان تمام چیزوں سے لیس ہیں تو ان کے خلاف جو اس وارفیئر میں ان لوگوں کو جو ہم پکڑتے ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت سزائیں نہیں ہوں گی، اگر ان کے خلاف اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی اور اگر ان کے خلاف کورٹس جو ڈیو پروسیس ہے وہ فالو نہیں کریں گی تو پاکستان اس سے کمزور ہوگا، اور جس طرح میں نے کہا کہ جو اتنے ہمارے شہداؤں نے، ہمارے سولجرز نے، ہمارے افسران نے جو شہادتیں نوش کی وہ 30,000 تنخواہ کے لیے نہیں کی، وہ 40,000 تنخواہ کے لیے نہیں کی، وہ پینشن کے لیے نہیں کی، وہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے لیے کی، میرے اور آپ کے لیے کی، اس ملک کی خاطر کی، اور ان کا خون را گرائے گا کسی صورت میں نہیں جا سکتا۔ تھینک یو، تھینک یو، تھینک یو باس۔